نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف شوہر نہیں تھے، آپ امت کے لیے نبی بھی تھے، اور آپ کی صرف باہر کی زندگی لوگوں کے لیے نمونہ تھی یا گھر کی بھی؟ گھر کی بھی تھی۔ تو آپ کو کچھ کام ایسے کرنے پڑتے تھے جس سے لوگوں کو معلوم ہو کہ واقعی یہ چیز بھی دین میں شامل ہے۔ ہر کام سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا کوئی نہ کوئی مسئلہ واضح ہوتا تھا، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے رسول میں بہترین اسوہ موجود ہے۔ تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کریں ہمارے لیے اس میں نمونہ موجود ہے۔ کیسا نمونہ؟ بہترین نمونہ۔